السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ سیرت النبی علامہ شبلی نومان رحمت اللہ علیہ سبق نمبر تیئیس ہیڈنگ ہے ظہور قدسی صلی اللہ علیہ وسلم علامہ شبلی نعمانی فرماتے ہیں کہ چمنستان دہر میں بارہا روح پرور بہاریں آ چکی ہیں چرخے کار نے کبھی کبھی بزمِ عالم اس سر و سامانی سے سجائی کے نگاہیں خیرہ ہو کر رہ گئی ہیں ولادت لیکن آج کی تاریخ وہ تاریخ ہے جس کے انتظار میں پیرے کوہن سالے داہر نے کروڑوں بر صرف کر دیے سیار گانے فلک اس دن کے شوق میں عزل سے چشم برا تھے. چرخ چرخے کوہن مدت ہائے دراز سے اسی صبح جہانواز نواز کے لیے لہل و نہار کی کروٹیں بدل رہا تھا کارکنانے قضاء و قدر کی بضمرائیاں عناصر کی جدت ترازیاں ماہ و خ ماہو خورشید کی فروغ انگیزیاں عبرو بار کی تردستیاں عالم قدس کے انفاس پاک توحید ابراہیم جمال یوسف موجز ترازی موسیٰ جانوازی مسیح علیہ السلام سب اسی لیے تھے کہ یہ متائے گران اور شہنشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں کام آئیں گے آج کی صبح وہی صبح جانواز وہی سات ہمایوں وہی دور فرق فال ہے عرباب سیر اپنے محدود پیرایہ بیان میں لکھتے ہیں کہ آج کی رات ایوان کسرا کے چودہ کنکرے گر گئے آتش قدائے فارس بجھ گیا دریائے سادہ خشک ہو گیا لیکن سچ یہ ہے کہ ایوان کسرا نہیں بلکہ شان عجم شوکت روم اور جے چین کے قصر فلک بوس گر پڑے آتش فارس نہیں بلکہ جہیم میں شر آتش آتش کفر آذر کدائے گمراہی سرد ہو کر رہ گئے سنم خانوں میں خاک اڑنے لگی بودھ کدے خاک میں مل گئے شرازہ مجوسیت بکھر گیا نصرانیت کے اور آکے کے خزاں دیدہ ایک ایک کر کے جھڑ گئے توحید کا گلگلا اٹھا چمنستان سعادت میں بہار آ گئی آفتہ بے ہدایت کی شوائیں ہر طرف پھیل گئیں اخلاق انسانی کا آئینہ پرتو ایک قدس سے چمک اٹھا یعنی یتیم عبداللہ جگر گو شاہ آمنہ شاہ شا... حرم حکمران عرب فرما روائے عالم شہن شاہ کونین صلی اللہ علیہ وسلم عالم قدس سے عالم امکان میں تشریف فرما فرمائے عزت و اجلال ہوئے اللہم صلی علیہ و وآلہ وسلم تاریخ ولادت تاریخ ولادت کے متعلق مصر کے مشہور شیردان عالم محمود پاشا خلقی نے ایک رسالہ لکھا ہے جس میں انہوں نے دلائل ریاضی سے ثابت کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت نوربی الاول کے روز دو شمبابہ مطابق ایک بیس اپریل پانچ سو عیسوی میں ہوئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رکھا گیا اور عام طور پر بیان کیا جاتا ہے کہ عبد المطلب نے یہ نام رکھا تھا رضا سب سے پہلے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ نے اور دو تین روز کے بعد سویبہ نے دودھ پلایا جو بلاحب کی لونڈی تھی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ثویبہ کے بعد حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو دودھ پلایا اس زمانے میں دستور تھا کہ شہر کے روسہ اور شروفہ شیر خار بچوں کو اطراف کے قصبات اور دیہات میں بھیج دیا کرتے تھے رواج اس غرض سے تھا کہ بچے بدعؤں میں مل کر فساحت کا جوہر پیدا کرتے تھے اور عرب کی خالص خصوصیات محفوظ رہتی تھی شرفۂ عرب نے مدت تک اس رسم کو محفوظ رکھا یہاں تک کہ بنو میاں نے دمشق میں پائے تخت قائم کیا اور شہانہ شاہ نہ شاہ میں کثرا و کے کی ہمسری کی تاہم ان کے بچے صحراؤں میں بدوؤں کے گھر میں پلتے تھے ولید بن عبد الملک خاص اسباب سے نہ جا سکا اور ہر شاہی میں پلا اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ خاندان امیہ میں صرف ولید ہی ایک شخص تھا جو عربی سے ہی نہیں بول سکتا تھا اگر اس دستورے میں کی بنا پر سال میں دو مرتبہ دیہات سے شہر میں عورتیں آیا کرتی تھیں اور شرخائے شہر اپنے شیرخوار بچوں کو ان کے حوالے کر دیا کرتے تھے اس دستور کے موافق آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے چاند روز بعد قبیلہ ہوازن کی چاند عورتیں بچوں کی تلاش میں آئیں ان میں حضرت علیمہ سعدی رضی اللہ تعالیٰ انہا بھی تھی اتفاق سے ان کو کوئی بچہ ہاتھ نہیں آیا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ نے ان کو مقرر کرنا چاہا تو ان کو خیال آیا کہ یہ تین بچے کو لے کر کیا کروں گی لیکن خالی ہاتھ بھی نہ جا سکتی تھیں اس لئے حضرت آمنہ کی درخواست قبول کی اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر گئیں ان کی ایک ساتھ زادی تھی جن کا نام شیمہ تھا ان کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت انس تھا وہی آپ کو کھلایا کرتی تھی دو برس کے بعد حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں لائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ماجدہ کے سپرد کیا چونکہ اس زمانہ میں مکہ میں وبا پھیلی ہوئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ نے فرمایا کہ واپس لے جاؤ چانچے وہ دوبارہ گھر میں لائیں اس میں اختلاف ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں کتنے برس تک رہے ابن سعد نے وصوب کے ساتھ چھ برس لکھا ہے ہمادن کا قبیلہ فساحت و بلاغت میں مشہور ہے ابن سعد نے طبقات میں روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ میں تو تم سب میں فصیح تار ہوں کیونکہ میں قریش کے خاندان سے ہوں اور میری زبان بنی سات کی زبان ہے بنی سات وادہ قبیلے کو کہتے ہیں حضرت علیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بے انتہا ہو جاتی ایسے نبوت میں جب وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں تو آپ میری ماں میری ماں کہہ کر لپٹ گئے ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ حضرت علیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے وہ پا گئی لیکن یہ صحیح نہیں ہے ابن ابی خیسمہ نے تاریخ میں ابن جوزی نے ہدا میں منظری نے مختصر سلاََ نبی دعوت میں ابن حجر نے اسابہ میں ان کے اسلام لانے کی تصدیق کی ہے حافظ مغلطائی نے ان کے اسلام پر ایک مستقل رسالہ لکھا ہے جس کا نام عطوف الجسیمہ فیسبات اس اسلام حلیمہ ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رضائی باپ حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ حضرت علیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر یعنی حضرت حارث رضی یعنی آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رضائی باپ کا نام حارث بن عبدالعضیٰ ہے وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عباست کے بعد مکہ میں آئے اور اسلام لائے حارث آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور کہا یہ تم کیا کہتے ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں وہ دن آئے گا کہ میں آپ کو دکھا دوں گا کہ میں سچ کہتا تھا حارس مسلمان ہو گئے رضائی بہن بھائی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چار رضائی بھائی بہن تھے جن کے نام یہ ہیں عبداللہ انیسہ حضیفہ اور حضافہ جو شیمہ کے لقب سے مشہور تھیں ان میں سے عبداللہ اور شیمہ کا اسلام لانا ثابت ہے باقیوں کا حال معلوم نہیں ہے وما علينا إلا البلار